अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया नासिर भाई। नासिर भाई दुआ से पहले मैं इसी रेफरेंस से बात थोड़ी सी करना चाहूँगा जो आप कर रहे थे। अम, मैंने वो पढ़ा है जो कुछ उन्होंने लिखा हुआ है और थोड़ा अफसोस तो हुआ है, लेकिन खैर कोई नहीं, क्योंकि सोशल मीडिया पे जो किसी का जी चाहता है वो लिख सकता है। लेकिन बात यह है कि इंसान कम से कम अपनी बात में जो उसने पहले कही है उसमें उसका ही पास रख ले। आप सब लोग जो यहाँ पर जितने बहन भाई मौजूद हैं सब जानते हैं कि इस स्पेस के बारे में जब वो यहाँ पर आते थे तो उनके क्या ख्यालात थे कि हम क्या काम कर रहे हैं, किस तरह का काम कर रहे हैं और क्या ये खिदमत है या नहीं है। लेकिन अब जो कुछ उन्होंने लिखा है वो उसका बिल्कुल अपोजिट लिख दिया है। यहाँ तक कि अल्लाह माफ फरमाए, हमारे जो लिंक है वो नौजुबिल्लाह मिन ज़ालिका कादियानियों के साथ तक लिखने से उनके हाथ नहीं कांपे और उन्होंने इतना बड़ा इल्जाम जो है ना वो हमारे हम लोगों पे लगा दिया है। तो बातें तो ऐसी हैं कि मेरा जी चाह रहा था कि मैं आप सब बहन भाइयों के सामने उनको पढ़ूं कि ये बातें उन्होंने की हैं, लेकिन मेरा ख्याल है नहीं पढ़ते। बस ये आप सब से गुजारिश है, अगर आप जितने लोग भी यहाँ पर हमें सुन रहे हैं, स्पेस में आते हैं, अगर आप लोगों को लगता है कि हम कोई बात कुरान और हदीस से बाहर निकल के करते हैं या कोई चीज़ ऐसी है जो कि शरीयत इस्लामिया के खिलाफ है, नौजुबिल्लाह मिन ज़ालिका, तो आप लोग हमें उसमें मुतनबा कीजिए, हमें मैसेज कीजिए, हमें बताइए कि हमने ये चीज़ गलत की है, ताकि बल्कि हम रोक उसमें दीजिए, इख्तिलाफ। रोक दीजिए हमें। जी हमें रोक दीजिए उस पे। हमारा ये फोरम जो है ये सब के लिए ओपन है। कोई भी हमें इस बात में अगर हम कोई इंटरप्रिटेशन ट्रांसलेशन कुरान पाक की जो कर रहे हैं, किसी को लगता है कि ट्रांसलेशन गलत हो रही है तो हमें हमारी तस्हीह कीजिए। अगर ये लगता है कि जो तफसीर हम पढ़ रहे हैं हम गलत उसकी तफसीर कर रहे हैं, उस पे हमें टोक दीजिए। हमें बहुत खुशी होगी और हम आपके मशकूर होंगे। लेकिन जो बात करनी है वो ज्यादा बेहतर होता है। मुसलमान की ये शान है कि वो बात पीछ पीछे नहीं करता, वो बात सामने करता है। इंसान में इतनी हिम्मत इंसान में होनी चाहिए कि इंसान किसी के सामने बात करे। अगर किसी के सामने बात नहीं कर सकता और जाके किसी को किसी और ग्रुप में किसी के बारे में ये कह रहा है कि ये बंदा तो इस तरह का है, ऐसा है और वैसा है, तो इस पे ये तकलीफ होती है कि पढ़ने लिखने का फिर कोई फायदा नहीं है। इतनी तालीम हासिल करनी, नाम के साथ डॉक्टर लिखना, डॉक्टर नाम के साथ लिखना कोई इतनी मामूली चीज नहीं है। इसके पीछे बहुत लंबी स्टोरी होती है। बहुत ज्यादा इंसान की स्ट्रगल जो है वो इसके अंदर छुपी हुई है, इस एक लफ्ज के अंदर। तो लेकिन नाम के साथ अगर इंसान ने डॉक्टर लिखा हुआ है तो उस डॉक्टर का पास भी इंसान को करना चाहिए कि बगैर रेफरेंस से कोई बात ना करे। कोई बात जिसे कहते हैं बोंगी मारना, बोंगी इंसान को नहीं मारनी चाहिए। अगर कोई हकीकत है तो वो सामने लाए। और उस दिन भी वो सवाल करके भाग गए थे, नासिर भाई अभी बात कर रहे थे और वो चले गए। तो उनको चाहिए था कि वो यहाँ पर ठहरते, देखें कौन सा उनको पकड़ के यहाँ पर किसी ने पकड़ लेना था कि भाई आप यहाँ से नहीं जा सकते। स्पेस है, सोशल मीडिया है, जो भी आता है बात करता है, लोग आते जाते रहते हैं। तो इंसान को अगर उसके जहन में कोई सवाल है तो वो सवाल तो करे। लेकिन जब थोड़ी सी बात हुई उन्होंने कहा मुझे ह्यूमिलिएट किया गया। ह्यूमिलिएट किसी को भी नहीं किया गया, ना इस स्पेस में किसी के साथ इस तरह का रवैया रखा जाता है। और ना अल्लाह तबारक व तआला हमें कभी भी ऐसी हिम्मत अता फरमाए कि हम किसी भी बहन या भाई को जो इस स्पेस के अंदर आते हैं उसके साथ हम इस तरह का रवैया रखें। कभी किसी को नहीं ऐसे किया जाता। लेकिन ये होता है उन्होंने जिस तरीके से सवाल किया और आगे से जैसे उन्होंने टोक दिया। नासिर भाई हमारे उस दिन को होस्ट थे, आज माशाल्लाह होस्ट हैं वो। तो उन्होंने बात करनी शुरू कर दी। को होस्ट और होस्ट सारी स्पेसिस के अंदर सारे लोग जानते हैं रूल यही है कि वो जब चाहें जिसको चाहें वो उसको बात को उसकी टोक के या उसकी बात खत्म हो जाए। अगर एक बंदा कहता है कि मैंने फलां बंदे से बात करना है तो उस बंदे से पहले होस्ट या को होस्ट ही बात करते हैं। तो वो इस चीज का बुरा मना गए कि जी आपने जो है ना आपने बात क्यों करनी शुरू कर दिए थे। उन्होंने इन्होंने कहा था कि भाई मैं को होस्ट हूँ तो मैं तो बात करूंगा। इस बात पे बस वो सीख पा हो के तो फौरन कहते हैं इससे बेहतर मैं यहाँ से चला जाऊं और चले गए। तो ये सारी उनकी बातें थी। तो अगर आप में से कोई दोस्त हैं ऐसे कि जो उनके साथ करीबी ताल्लुक रखते हैं, उनके साथ उनकी गुफ्तगू होती है, तो उनको ये पैगाम मेरी तरफ से पहुंचा दीजिए। देखें हम सब भाई हैं आपस में, मुसलमान बहन भाई हैं हम सब लोग। तो अगर उनको कोई हमारे साथ इस तरह की किसी किस्म की देखिए शैतान जो है ना, ये हम बार बार ये बात करते हैं कि शैतान इंसान को जब इंसान के चांसेस होते हैं कि भाई इसको कोई अच्छी चीज कहीं से मिल जाएगी तो शैतान उसके ऊपर फौरन हमला करता है। ये शैतानी वसवसे और शैतानी हमलों के अलावा और कुछ नहीं है।
تو آپ ان تک یہ پیغام پہنچا دیجئے، اگر ان کو کوئی ایسی چیز ہے، انہیں لگ رہی ہے کہ ہم غلط بیان کر رہے ہیں، تو وہ آ کے ہماری تصحیح کر دیں۔ ایک دن ایک مفتی صاحب تشریف لائے تھے، انہوں نے بھی اس طرح کی کوئی بات کی تھی کہ ترجمہ جو ہے نا وہ بیچارے رک رک کے کر رہے ہیں اور یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، تو ان سے بھی ہم نے عرض کی تھی کہ آپ تشریف لائیے، آپ ہماری تصحیح کیجئے، لیکن اگر کوئی چیز غلط ہم نہیں کر رہے تو پھر باتیں جو کر رہے ہیں آپ وہ کسی کے سامنے نہ کیجئے، وہ ہمارے سامنے کیجئے تاکہ ہم آپ کو اس کا مناسب جواب دے سکیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سیدھے راستے کی طرف ہماری رہنمائی فرمائے۔ ہم پتہ نہیں زندگی کو کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی لمبی زندگی ہے، کوئی پتہ نہیں ہے کہ زندگی کس لمحے اس کا تانا جو ہے نا وہ ٹوٹ جانا ہے، تو اس لیے ہم اپنے آپ کو بچا کے رکھیں ان تمام چیزوں سے، تمام قسم کی نیگیٹیوٹی سے۔ یہ نیگیٹیوٹی انسان کا پٹھا بٹھا دیتی ہے، بیڑا تباہ کر دیتی ہے۔ تو عقل مندی اسی میں ہوتی ہے انسان کی کہ نیگیٹیوٹی سے دور رہے، کہیں پر کوئی پرابلم نظر آئی ہے تو اس کو مناسب طریقے سے پوائنٹ آؤٹ کرے، اگر وہ لوگ اپنی تصحیح کرتے ہیں تو ٹھیک، ورنہ اس سے پھر چلا جائے۔ لیکن اس سے پہلے بھاگ جانا، یہ نہ تو اس کو ہم کوئی اچھا انسانی رویہ کہتے ہیں اور نہ ہی اس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ کوئی پڑھے لکھے لوگوں کی یہ نشانی ہے۔ پڑھے لکھے لوگ بات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، مسئلے کا حل ڈھونڈتے ہیں، بھاگ نہیں جاتے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی رحمائی فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم۔ جی ناصر بھائی ہم دعا کریں پھر۔ جی دعا کیجیے۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب زدني علما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم یا پروردگار، یا اللہ اس محفل میں ہم صرف تیری رضا کے لیے آتے ہیں، تیرے دین کو سیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ یا اللہ ہم سب کو اپنے دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، یا پروردگار شیطانی وسوسوں سے محفوظ فرما، یا اللہ اپنے دین کی صحیح سمجھ عطا فرما اور دین کے اوپر ہمیں پورا پورا عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہماری زندگی کو ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے کہ میرے بندے اس طرح سے رہیں۔ یا پروردگار ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ یا پروردگار ہمارے جو بہن بھائی اس محفل میں آئے ہیں، یا اللہ ان سب کو اپنے دین کی صحیح سمجھ عطا فرما۔ یا پروردگار ان سب کے حال میں رحم فرما، ان کی نیک خواہشات کو پورا فرما۔ یا پروردگار ان سب کے گھروں کے اندر برکتیں نازل فرما۔ یا اللہ گھر کے تمام افراد کی حفاظت فرما۔ یا اللہ سب کے حال میں رحم فرما۔ یا پروردگار جتنے لوگ بیمار ہیں ان کو تندرستی عطا فرما۔ یا پروردگار ہمارے حسن بھائی بیمار ہیں ان کو صحت اور تندرستی عطا فرما۔ یا پروردگار ان کے علاوہ جتنے لوگ بیمار ہیں سب کو صحت تندرستی عطا فرما۔ یا اللہ جو جسمانی بیمار ہیں ان کو بھی صحت دے، اور جو روحانی طور پر بیمار ہیں ان کو بھی صحت عطا فرما۔ یا پروردگار یا اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، ساری دنیا کے اندر جہاں جہاں مظلوم لوگ ہیں یا اللہ ان کی مدد فرما۔ یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت نصیب فرما۔ یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت نصیب فرما۔ یا اللہ ساری دنیا کے اندر مسلمان جہاں کہیں پریشانی میں ہیں یا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ خوشحالی کی زندگی یا اللہ مسلمانوں تمام مسلمانوں کو عطا فرما۔ یا پروردگار اپنی رحمت اور اپنا فضل فرما۔ یا اللہ ہماری زندگیوں کو اسلام کے مطابق بنا دے، اور یا پروردگار ہماری آخرت کو یا اللہ اس کو بھی خوبصورت بنانا۔ یا اللہ جتنے لوگ تیرے پاس تیرے دربار میں مسلمان حاضر ہو چکے ہیں ان سب کی یا اللہ مغفرت فرما، ان کی قبروں کو منور فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغات میں سے باغات بنا۔ یا اللہ اپنے یہاں اچھی مہمان نوازی فرما۔ یا اللہ ہمیں بھی اور ان کو بھی قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی نصیب فرمانا۔ یا پروردگار ہمارے حال پہ رحم فرما۔ یا اللہ ہمیں ہدایت عطا فرما،
تو اس سے ہدایت کا سوال کرتے ہیں، یا پروردگار شیطانی وسوسوں سے محفوظ فرما، آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ جو مانگا ہے وہ عطا فرما، اور جو نہیں مانگ سکے اور ہمارے لیے بہتر ہے وہ بھی عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی علی رسول خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وأهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔